औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया जी, आप लोग वक्त पे यहाँ मौजूद हैं। और आज का सेशन जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं ये बहुत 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 ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि इसमें अब हम जो मुस्तकबिल का राय अमल है उसके हवाले से बात करेंगे। और जब मैं ये बात कर रहा हूँ आपसे कि मुस्तकबिल का राय अमल हम डिफ़ाइन करेंगे, तो इसका ये मतलब नहीं कि सिर्फ हम ऑर्गेनाइजेशन की मुस्तकबिल का राय अमल तैयार करेंगे, बल्कि ये हमारी जो ज़िंदगियाँ हैं उनके भी मुस्तकबिल का अमली राय अमल साबित होगा। क्योंकि हमें इनफरादी तौर पर सबसे पहले अपनी ज़िंदगियों के अंदर, अपनी ज़ात के अंदर उस तब्दीली को पैदा करना होगा। और उसका जो मज़हर है, जो भी हम बातचीत कर रहे हैं, उसकी अमली मिसाल या जिसे हम रोल मॉडल कहते हैं, उसको हमें अपनी ज़ात से और अपनी इनफरादी ज़िंदगी से शुरू करना होगा। माशाल्लाह आप सब और बहुत सारे जो हमारे मेंबरान हैं वो ऑलरेडी कुरान पाक के साथ अटैच हैं, कुरान पाक की रहनुमाई में अपनी ज़िंदगियों को आगे लेकर बढ़ रहे हैं। लेकिन आज के दिन हम उस इनफरादियत को इज्तमाहियत के अंदर भी लेकर आएँगे और उस इज्तमाहियत को भी मज़ीद बेहतर करने की सोचो विचार और उसका जो अमली एक अमल तैयार किया गया है, उसमें हम भरपूर तौर पर शरीक होंगे। तो इसीलिए आज का जो सेशन है, इसको बार-बार तकीदन मैं पहले भी मैसेजेस में भी शेयर कर चुका हूँ कि ये बहुत अहम है। तो इसमें जो हम टॉपिक्स हैं, जो हमारे आज के, या जो मौजू है हमारा आज का, वो मेनली यही है कि मौजूदा मुआशरों और इस दुनिया में हम जहाँ पे भी रहते हैं, हम जिस किसी मुआशरे के अंदर भी रहते हैं, हमें उस मुआशरे के अंदर रहते रहते किस तरह से अपने अमली किरदार को कुरानी तालीमात के सांचे में ढालना शुरू करना होगा या अपनी ज़िंदगियों को आगे लेकर बढ़ना होगा। सबसे अहम पॉइंट जो हमारा आज का जो है वो यही होगा। और इसको हम देखेंगे कि कुरान पाक इस सिलसिले में हमें क्या रहनुमाई फराहम करता है और किस तरह से कुरान पाक हमें हाबितत अमालुहुम की एक इस्तिलाह से मुतारिफ करवाता है। इसको हम देखेंगे कि इससे क्या मुराद है। मैंने इसीलिए एडवांस में भी आप सबके साथ इसकी थोड़ी-सी जो अपनी वर्किंग थी वो शेयर की थी और आप लोगों से भी ये दरख्वास्त की थी कि आप लोग खुद भी इसके बारे में कुछ ना कुछ रिसर्च करें, ताकि हम इसको देखें कि इस टर्म के अंदर इससे अल्लाह ताला ने क्या मुराद ली है और इससे हम कैसे बच सकते हैं। और तीसरा जो हमारा पॉइंट होगा, जो कि हमारा पेश राय अमल भी होगा मुस्तकबिल के हवाले से, कि कुरान पाक मोमिनीन को या मुस्लिम और मोमिनीन को किस हिकमत अमली की तरफ दावत देता है। कैसे दीगर अंबिया कराम ने अपनी ज़िंदगियों में एक अमली रोल को अडॉप्ट किया, कुरानी रहनुमाई या वही की रहनुमाई से उन्होंने किस तरह अपनी ज़िंदगियों को बेहतर किया। तो सबसे पहले तो हमें ये देखना होगा कि हम जिन मुआशरों के अंदर मौजूद हैं, कुरान पाक हमें उन मुआशरों के हवाले से क्या रहनुमाई फ़राहम करता है और हमें कौन सी तालीमात मिलती है कि हमने ज़िंदगी में कैसे आगे बढ़ना है। तो इसके लिए मैंने जो अल्लाह ताला की सबसे ज़्यादा पेश करदा मिसाल है कुरान मजीद के अंदर, वो है किस्सा फ़िरौन और मूसा अलैहिस्सलाम, कि इस मामले में फ़िरौनियत कहाँ पे खड़ी थी और मूसा अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने नबूवत दी, रिसालत दी, तो उन्होंने क्या किरदार अदा किया और उससे पहले उनकी ज़िंदगी में क्या वाक़यात रूनुमा हुए। तो जब हम स्टार्ट करते हैं इस बात का, तो सूरह कसस की आयात हैं। मैंने यहाँ पे 3 आयात ही ली हैं, लेकिन अगर आप सूरह कसस को खोल के उसकी मज़ीद आयात को देखेंगे शुरू से, तो आपको बहुत सारी रहनुमाई मिलेगी। मैंने इसको चौथी आयत से शुरू किया है। जैसे आप देख सकते हैं कि शुरू में ही अल्लाह ताला वही करता है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नतलू अलैका मिन नबई मूसा व फिरऔन बिल हक़्क़ि लिक़ौमिन युमिनून, कि हम तुम्हारे सामने हक के साथ या वो खबर दे रहे हैं जो कि पहले से वहाँ मौजूद नहीं है लोगों के सामने। नबा का लफ्ज़ है, तो वो खबर पहले से वहाँ मौजूद नहीं है और ये खारिज से अल्लाह ताला कहता है मैं वो तुम्हें खबर दे रहा हूँ मूसा और फिरौन की जो वाक़या हुआ है उनका, उन लोगों के लिए जो ईमान लेकर आए। अब इसमें अल्लाह ताला बताता है कि ये जो वाक़यात हैं, ये जो हालत है, ये जो मुआशरे हैं, जिसको हम कुफ़र का निज़ाम कहते हैं, तागूती निज़ाम कहते हैं, ये पहले भी मौजूद थे। अंबिया कराम जब भी आए हैं, वो कुफ़र के मुआशरों के अंदर ही पैदा हुए हैं, वो बातिल के निज़ाम के अंदर ही पैदा हुए हैं, वो तागूत के निज़ाम के अंदर ही पले बढ़े हैं और वहाँ उन्होंने आगे अपनी जद्दोजहद को स्टार्ट की है। तो इसी में हमारे लिए भी सबक है कि हम भी जिस फ़िरौनी मुआशरे में रह रहे हैं, अल्लाह ताला बताता है कि वो करते क्या हैं, कि इन्ना फ़िरऔना अला फ़िल अर्द, कि इन्ना से मैंने पहले भी अर्ज़ की थी कि जब भी कोई आयत, जब भी कोई बात अल्लाह ताला इन्ना से शुरू करता है, हम उसका आम तर्जुमा बेशक करते हैं कि इसमें कोई शक नहीं। तो शक से आप ये समझ लें कि वो एक हकीकत की बात हो रही है, वो एक ऐसी बात हो रही है जो अनडिनाइएबल है, जो रिजेक्ट नहीं हो सकती, जिसका इनकार नहीं हो सकता। यानी ये एक बात
ایک محکم قانون، ایک محکم اصول ہے جو اللہ تعالیٰ پیش کر رہا ہے کہ اِنَّ فِرْعَوْنَ عَلَا فِي الْأَرْضِ، کہ جب بھی تم دیکھو گے کہ فرعون زمین پر چھائے ہوئے ہیں، انہیں برتری ملی ہوئی ہے، علا جیسے ہم کہتے ہیں کہ انتم الاعلون، تم ہی غالب ہوگے، تم ہی اعلیٰ ہوگے، تم ہی برتری پاؤ گے، ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو تو۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ بتاتا ہے کہ فرعون بھی جب برتری پا جاتے ہیں معاشروں کے اندر، فرعون بھی جب غالب آ جاتے ہیں زمین کے اوپر، جب چھا جاتے ہیں زمین کے اوپر، وہ کیا کرتے ہیں، وَجَعَلَ أَهْلَهَا شِيَعًا، وہ جو لوگ ہوتے ہیں، جو اہل ہوتے ہیں اچھے کاموں کے، اچھے عہدوں کے، ان کو گروہوں میں تقسیم کر دیتا ہے۔ یستضعف طائفۃ، اور وہ کیا کرتا ہے کہ وہ جو ایسے گروہ ہیں جو طائفہ ہوتے ہیں۔ اب جیسے ہم نے زبیر شبیر صاحب کے ساتھ بھی سمجھا اور سیکھا کہ قرآن پاک ایک معنی کے لیے دو الفاظ استعمال نہیں کرتا، تو ہمارے تراجم کے اندر دونوں الفاظ جو ہیں شیعہ اور طائفہ، ان کو گروہ کے مطلب میں استعمال کیا گیا ہے، لیکن ہم یہاں دیکھیں گے کہ طائفہ بیسیکلی طائفین سے بھی ہے، طواف سے بھی ہے، یعنی یہ سیم مادہ ہے جس کے اوپر طواف جو ہم کرتے ہیں اس کا مادہ بھی سیم ہے، توئے واو فے، اور طائفین بھی وہاں سے بنتا ہے کہ طواف کرنے والے، اور طائفہ بھی وہیں سے بنتا ہے کہ طواف کرنے والوں کا گروپ جو ہوگا وہ طائفہ کہلائے گا۔ تو طائفین بیسیکلی وہ لوگ ہوتے ہیں جو معاشروں کی نگرانی کرتے ہیں، جو اس بات کی نگرانی کرتے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ ظلم و زیادتی نہ ہو، جو اس بات کی نگرانی کرتے ہیں کہ اللہ کا جو قانون ہے وہ معاشروں میں رائج ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، اس کی پاسداری کی جا رہی ہے یا نہیں کی جا رہی، اس کے میں کیا کمی ہے لوگوں کے اندر، وہ کمی کیسے پوری کی جائے گی۔ تو یہ طائفین ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان گروپوں میں سے پھر جو ایک گروہ ہوتا ہے جو طائفین کا ہوتا ہے، جو چوکی داری کرتے ہیں، جو انسانیت کی فلاح و بہبود کے بارے میں متفکر ہوتے ہیں، فکر کرتے ہیں اور ان کے لیے کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، فرعون کیا کرتا ہے، ان کو ضعیف کرتا ہے، ان میں ضعف پیدا کرتا ہے، ان میں کمزوری پیدا کرتا ہے، ان میں طاقت جو ہے وہ نکال دیتا ہے کہ ان کے اندر قوت نہ رہے، اور اس کے لیے وہ کیا کرتا ہے، یذبح ابناءہم، کہ ان کے جو سردار، ان کے جو قابل، ان کے جو باصلاحیت لوگ ہوتے ہیں، ان کی صلاحیتوں کے آگے بند باندھ دیتا ہے تاکہ وہ اپنی صلاحیتوں کو وہاں پہ مرتا ہوا دیکھ لیں۔ جیسے قربانی یا ذبح کے وقت ہم دیکھ لیں کہ جانور ایک بے موت یا موت سے پہلے مر گیا ہے، تو اسی طرح ہم دیکھیں گے کہ باصلاحیت لوگ فرعونی معاشروں کے اندر اپنی صلاحیتوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے ختم ہوتا دیکھتے ہیں، اور پھر وہ کیا ہوتا ہے، وَيَسْتَحْيِي نِسَاءَهُمْ، کہ عورتوں کو وہ آپس میں شرمندگی کے ساتھ ملاتے ہیں۔ کمزور طبقہ جو ہوتا ہے وہ شرمندہ رہتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ ہمارے معاشروں کے اندر بھی اور دنیا میں جہاں کہیں بھی فرعونی نظام نافذ ہیں، لوگ شرمندگی سے زندگی گزارتے ہیں۔ جو پست طبقہ ہے، جو بلند طبقہ ہے، یا جسے ہم ایلیٹ کلاس کہتے ہیں، وہ تو فخر سے سارے معاملات کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جو مڈل کلاس ہے، جو لوور کلاس ہے، وہ آپ دیکھیں گے وہ شرمندگی کی زندگی گزارتا ہے۔ تو فرعونیت یہ کرتی ہے کہ انسانوں کو ایسے گروہوں میں تقسیم کر دیتی ہے جس سے وہ آپس میں نفرتیں پیدا کر دیتے ہیں، اور پھر ان میں سے جو گروہ قابل ہوتا ہے، جو آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے، صلاحیت رکھتا ہے، ان کو وہ ذبح کر دیتا ہے، ان کے راستے ختم کر دیتا ہے، اور ان میں یا عام معاشرے کے اندر جو لوگ نچلے درجے پہ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں وہ ہمیشہ شرمندگی کی زندگی گزارتے ہیں، وہ ہمیشہ شرمندہ رہتے ہیں، کبھی سر اٹھا کے نہیں جیتے وہ معاشروں کے اندر۔ تو یہ جو روش اللہ تعالیٰ کہتا ہے جب تم اس روش کو دیکھو گے تو سمجھ جاؤ کہ جہاں پہ یہ روش موجود ہے وہاں پہ مفسدین موجود ہیں۔ وہ فرعون جو ہیں مفسدین ہیں بیسیکلی، اور اس کے جتنے بھی اعلیٰ کار ہیں وہ سب اس فساد کا حصے دار ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ پھر ہوتا کیا ہے کہ ایک اللہ کا قانون ہے، میں پہلے بھی کئی بار یہ پیش کر چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ فساد کو پسند نہیں کرتا، تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی متبادل کو دیے بغیر فرعونی نظام کو بھی ختم نہیں کرتا۔ تو باطل جب بھی ختم ہوا ہے اس سے پہلے اس کی ریپلیسمنٹ تیار ہوتی تھی نبی کی صورت میں، نبی کو پیش کردہ وحی کی صورت میں۔ وہ ریپلیسمنٹ کے لیے ایک نظام ترتیب دیتے تھے، وہ ریپلیسمنٹ کے لیے ایک جماعت ترتیب دیتے تھے جو اس سارے ریاستی امور کو ٹیک اوور کر سکے، یا اس سارے معاشرتی معاملات کو سنبھال سکے، کیونکہ اگر سنبھالیں گے نہیں معاملات کو تو معاشرے میں تباہی ہو جائے گی، معاشرہ خون ریزی اور جنگ و جدل کا شکار ہو جائے گا، جو کہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا۔ تو اس لیے آپ دیکھیں اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پھر ہم جب چاہتے ہیں کہ لوگوں کو جو ضعیف ہیں، الذین استضعفوا فی الارض، وہ لوگ جو کہ زمین کے اوپر ضعیف ہے، جن کی قوت کو چھین لیا گیا ہے، ان کو اگر ہم ونجعلہم ائمۃ ونجعلہم الوارثین، اگر ہم انہیں امام بنا دیں اور اگر ہم انہیں ورثاء بنا دیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جب ہماری یہ چاہت اپنا کام شروع کرتی ہے اور لوگوں کو پھر ہم تمکنت فی الارض دے کے فرعون کو وہ دکھانا چاہتے ہیں
حمان کو وہ دکھانا چاہتے ہیں، ان کے لشکروں کو، ان کے اعلیٰ کاروں کو وہ دکھانا چاہتے ہیں ما کانوا یحذرون، جس سے وہ خوف زدہ ہوتے ہیں کہ معاشرے کے اندر ایکویلٹی نہ آ جائے، معاشرے کے اندر طبقات ختم نہ ہو جائے. ٹھیک ہے، فرعون ہمیشہ اس چیز سے خوف کھاتا ہے کہ معاشرے برابری کی سطح پہ آ جائیں، ان میں سے ظلم ختم ہو جائے اور عدل کا بول بالا ہو جائے. تو فرعون، حمان اور ان کے جو اعلیٰ کار ہوتے ہیں وہ اس چیز سے خوف کھاتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ یہ طبقاتی نظام ایسے ہی قائم رہے تاکہ ہماری فرعونیت ایسے ہی قائم رہے. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وہ ختم ہوتا دیکھیں گے ان لوگوں کے تھرو جو کہ ضعیف ہیں، جنہیں انہوں نے ضعیف رکھا ہوا ہے. لیکن اس کے لیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ پھر ہمارا قانون کرتا کیا ہے؟ ہمارا قانون اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کرتا یہ ہے وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ، تو پھر ہم موسیٰ کی طرف وحی کرتے ہیں. اب موسیٰ کون ہوگی؟ ہر وہ ماں، ہر وہ خاتون، ہر وہ قوم، ہر وہ امت جس میں زندہ رہنے کی صلاحیت موجود ہے اور جو غلامی سے جان چھڑانا چاہتی ہے، جو آگے بڑھنا چاہتی ہے، معاشروں کے اندر عدل دیکھنا چاہتی ہے، جو معاشروں کے اندر عدل، مساوات اور ظلم کا عدل اور مساوات کا قیام اور ظلم کا خاتمہ دیکھنا چاہتی ہے. تو ہر وہ عورت، ہر وہ امت، ہر وہ قوم وہ موسیٰ ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہم ہر اس قوم، ہر اس امت، ہر اس عورت کی طرف پھر ہم اس وحی کے ذریعے وہ سبق پیش کر سکتے ہیں کہ اس نے کرنا کیا ہے، ان ارضیہ، کہ وہ اپنے بچوں کو ان کی رضاعت کرے. اگر وہ ماں ہے وہ اپنے بچوں کی رضاعت کرے گی، اگر وہ امت ہے وہ اپنے امتیوں کی رضاعت کرے گی، اگر وہ قوم ہے وہ اپنے افراد کی رضاعت کرے گی. رضاعت سے کیا مراد ہے؟ صرف جسمانی گروتھ نہیں، بلکہ رضاعت سے مراد ہے اس کی نظریاتی گروتھ بھی کرے گی، اس کی ذہنی گروتھ بھی کرے گی. پھر کہیں جا کے اس کی رضاعت کا حق ادا ہوگا. صرف یہ کھانا پینا ہی رضاعت کے اندر نہیں آتا، بلکہ اس کی مینٹل گروتھ بھی رضاعت کے اندر موجود ہے، اس کی نظریاتی گروتھ بھی رضاعت کے اندر موجود ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب وہ یہ کرے گی پھر کیا ہوگا، فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ، تو اس کے اندر ہو سکتا ہے ڈر پیدا ہو جائے کہ جی میں نے جس بچے کو اب اتنا باصلاحیت بنایا ہے، میں نے جس کو اپنا دودھ پلا کر جوان کیا ہے، اس کو بڑا کیا ہے، اس میں صلاحیتیں پھونکی ہیں، اس میں نظریہ پھونکا ہے، کہیں وہ ختم نہ ہو جائے، کہیں اس کو بھی ذبح نہ کر دیا جائے. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے پھر ہم نے وہی کی، فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ، اس کو اس دریا میں ڈال دو جس میں پانی ٹھاٹھے مارتا ہوا جا رہا ہے، جس کو ہم نے سمجھا ہے کہ یم وہ دریا ہے جس میں پانی کی کیفیت یہ ہے کہ وہ ٹھاٹھے مارتا ہوا جاتا ہے. اور اسے پھر کہا جاتا ہے وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي، کہ تم نے اب جو اپنی اولاد کو، اپنے افراد کو، اپنی امت کو، اپنی قوم کو اس ٹھٹھے مارتے ہوئے سمندر کے حوالے کر دیا ہے، تو اب تمہیں کوئی خوف رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ معاشرے میں اب اپنے سکلز کے ساتھ آگے بڑھیں گے. اور پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اِنَّا رَأَدُّوهُ إِلَيْكِ، کہ پھر ہم اس کو واپس لے کر آتے ہیں. یہ بھی اللہ کا قانون ہے. اس یہاں پہ انّا کا آپ دیکھیں گے کہ بے شک اگر تم یہ کرو گے، تم یہ بحیثیت ماں یہ کرو گی، بحیثیت قوم یہ کرو گی، بحیثیت تنظیم یہ کرو گی، تو میں تمہارے ممبران کو، وہ جہاں کہیں بھی دنیا میں جائیں گے، میں ان کو تمہاری طرف واپس لے آؤں گا. اور وہ واپس کس حال میں آئیں گے؟ وہ بچگانہ حال میں نہیں آئیں گے جس میں ہم نے انہیں بھیجا تھا. وہ آئیں گے وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ، کہ ہم انہیں مرسلین بنا دیں گے. تو یہ جعل کا جو لفظ ہے یہ بہت اہم ہے. یہ میں آپ کو اب چاہتا ہوں کہ اس لفظ کے اوپر ہم غور کریں اور اس کو دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر کیا حکمت رکھی ہے. یہ میں نے اب اس سلائیڈ کے اندر اس کو ریڈ مارک بھی اسی لیے کیا ہے. اس کو میں نے ریڈ مارک بھی اس لیے کیا کہ آپ اس لفظ پہ غور کریں کہ قرآن پاک کا ایک ایک لفظ ہمیں کہاں سے کہاں لے جاتا ہے. کہ جو فرعون ہے وہ بھی جعل کرتا ہے، وہ بھی اپنی قوم کی شیپ اپ کرتا ہے. یہ جو جعل ہے اس کا مطلب تخلیق بھی ہے، اس کا مطلب بنانا بھی ہے، اس کا مطلب ایسی تخلیق یا ایسی بناوٹ یا ایسی کردار، ایسی پروڈکٹ میکنگ ہے کہ جس کے پیچھے ایک میکانزم موجود ہوتا ہے. اب جو پروڈکٹ بنتی ہے وہ ظاہری بات ہے اس میکانزم کی ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے. جیسے فرعون کا جو معاشرہ ہے وہ فرعونی پالیسیز کی ڈیپینڈنٹ ہے، کہ فرعونیت جب بھی آتی ہے تو وہ ایسی پالیسیز بناتے ہیں کہ جس سے افراد تقسیم ہوتے ہیں، جسے ہم ڈیوائڈ اینڈ رول کے پرنسپل کے طور پر جانتے ہیں. اور وہ اہل طبقات کو، اہل لوگوں کو مجبور کر دیتے ہیں یا تو وہ وطن چھوڑ جائیں یا وہ اسی دیش میں رہتے ہوئے، اسی مٹی پہ رہتے ہوئے اپنی صلاحیتوں کا خون ہوتا دیکھیں. تو دوسرا اس میں کیا ہوتا ہے کہ لوگ شرمندگی کی زندگی گزارتے ہیں. تو یہ پروڈکٹ ہے، یہ جو معاشرہ بنتا ہے یہ پالیسیز کے پروڈکٹ بنتا ہے. تو اس پروڈکشن کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے جعل کا ہے. تو آپ دیکھیں کہ جب وحی آتی ہے تو وحی کو بھی اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وحی بھی جعل کرتی ہے، وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ، کہ اس پروڈکٹ کو، اس پالیسیز کو اپنانے والے، ان تعلیمات کو اپنانے والے جب معاشروں کے اندر جاتے ہیں، چاہے وہ فرعونی معاشرہ ہی کیوں نہ ہو، وہ اپنا اثر پیدا کرتے ہیں،
وہ अपनी मुरसलीन की सलाहियतों को ग्रो करते हैं। मुरसलीन की सलाहियतें क्या हैं कि जो फ्रीजा रिसालत हमने देखा है कि यतलु अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, कि वो इन चार खसूसियात के ऊपर काम करके अपने आप को ढाल देते हैं और मुरसलीन बन जाते हैं। तो ये चीज़ है कि जो जो कौम, जो औरत, जो उम्मत ये काम करेगी उसके पास मुरसलीन हो जाएंगे। ठीक है, रसूल एक और कैटेगरी है, मुरसल एक और कैटेगरी है, इसको हमने मिक्स नहीं करना। रसूल जो आए हैं वो आ चुके हैं और जो नबी हैं वो भी आ चुके हैं, लेकिन उनका पैगाम जो कैरी करने वाले हैं उनको मुरसल कहा जाएगा। जो उस जिम्मेदारी को आगे लेकर बढ़ने वाले हैं वो मुरसल होंगे। ठीक, तो ये एक फर्क है जो हमने साथ साथ समझना भी है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि जब हम उसको उसकी माँ की तरफ लौटाते हैं वापस, या उसकी कौम की तरफ जब वो वापस आता है, या अपनी तंजीम की तरफ जो वापस आता है, तो उसकी माँ को उस आंखों की ठंडक मिलती है। यानी वो ऐसी जबरदस्त प्रोडक्ट बन के वापस आता है कि देखने वालों की आंखों को तस्कीन पहुंचती है, उसको तकवीयत मिलती है कि हाँ, हमारे बेटे ने, हमारी बेटी ने, हमारे बच्चों ने, हमारे मेंबरान ने कुछ अचीव किया है इस फिरौनी मुआशरे के अंदर रहते हुए भी। तो ये एक अल्लाह ताला कहता है कि ये करने का काम होता है। जब फिरौन के मुआशरे के अंदर आप मौजूद हैं तो अपनी सलाहियतों को जमा करें और उम्मे मूसा की तरह अपने बच्चों को एजुकेट करें, उनकी जिस्मानी ग्रोथ का भी ख्याल रखें, उनकी फिजिकल ग्रोथ को भी उनके ऊपर भी काम करें, और उसके साथ साथ उनकी नजरियाती ग्रोथ के ऊपर भी काम करें। जब ये सारी चीजें आप करेंगे तो आपके बच्चे आपके पास आएंगे। आज आप देख रहे हैं इनमें से हमारे जो बच्चे परदेश जाते हैं काम करने, वो वापस नहीं आते क्योंकि उनके माँ बाप ने हमारे अंदर एक जिस्मानी तस्कीन, जिस्मानी जरूरियात, जिस्मानी ख्वाहिशात तो फिक्स करती हैं, उनका तो उन्होंने ख्याल रखा है, लेकिन हमारी नजरियाती ट्रेनिंग नहीं हो रही, जिसकी वजह से हमारे लोग जब बाहर जाते हैं तो वापस नहीं आ पाते। जबकि अल्लाह का वादा, अल्लाह कहता है कि मैं उनको वापस लेकर आता हूँ जिनकी रजात की जाती है। रजात के अंदर तीनों चीजें आपने देखनी है। नंबर एक, उसकी जिस्मानी ग्रोथ, उसकी जिम्मेदारी आप अच्छी तरह निभाएं। नंबर दो, उसकी नजरियाती जिम्मेदारी आप पूरी करें। उसके अंदर ये शऊर पैदा करें कि उसने वही के ताबिया रह के जिंदगी गुजारनी है, तो वो आपसे दूर नहीं हो सकता। वो जहां भी होगा आपके पास लौट कर आएगा, जैसे मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने उनकी वालदा के पास लौटाया। तो ये एक बड़ी एक चीज है कि हमने मुआशरे के अंदर रहते हुए कैसे परफॉर्म करना है, उस ऑर्गेनाइजेशन और उस उम्मे मूसा का क्या किरदार है। ठीक है, तो अल्लाह ताला कहता है कि जब ये वापस आते हैं मुरसल बन के, तो अब ये जिम्मेदार शख्स बन के आए हैं, अब ये जिम्मेदार मेंबर बन के आए हैं। अब अल्लाह ताला कहता है मैंने इनकी ड्यूटी दे दी है और इनको कहा है कि इज़हब इला फिरऔना इन्नहु तग़ा, कि अब तुम फिरौन के पास जाओ, उसने सरकशी कर दी है। ठीक है, पहले तो हम उस मुआशरे में रहते थे अपनी तरबियत करने के लिए, अपनी सलाहियतों को बाहर लेकर आने के लिए। तो अब हमारा जो कि तज़किया इस हद तक हो चुका होना चाहिए कि फिर अल्लाह ताला कहता है कि जब तुम मुरसल की तरफ बन जाओ, मुरसल की तरह तुम्हारे अंदर खसूसियात पैदा हो जाए, तब तुमने फिरौन की तरफ जाना है, तब तुमने उसके पास जाके बात करनी है। ठीक है, तो उसमें भी कोई जज्बाती बात नहीं है कि हमने कोई उसको कहना है कि भाई तुम तख्त से हट जाओ, हमने उसको कहना जी तुम इक़्तिदार हमारे हवाले कर दो, ये चीज नहीं है। अल्लाह ताला वहां बयान करता है कि आपने क्या करना है। फकुल हल लका इला अन तज़क्का, उससे भी जाके कहना है कि क्या तुम अपनी दुरुस्ती, अपनी इस्लाह करना चाहते हो, क्या तुम अपना तज़किया करना चाहते हो। तो जाहिर बात है कि वो तज़किया वो हमें देखेगा तो उसे पता चलेगा कि तज़किया से क्या मुराद है, ये किन करेक्टरिस्टिक्स की बात कर रहे हैं ये लोग जो मेरे पास आए हैं, ये कितने बाकिरदार, बासलाहियत और माशरे के लिए प्रोडक्टिव हो चुके हुए हैं, जो ये मुझे भी ये कह रहे हैं कि तुम भी हमारी तरह इस मसावात को कायम करो, इस अदल का क्याम करो, जुल्म का खात्मा करो। तो उसके लिए अल्लाह ताला कहता है कि तब मूसा तुमने फिरौन के पास जाना है, क्योंकि अब उसकी जो तगा है, अब जो उसकी तुगयानी है, अब उसको तुमने रोकना है। लेकिन उसको रोकना किस तरह से है कि उसको पहले तज़किये की दावत दो, और तज़किये की दावत तो अब तुम तब दे सकोगे जब तुम्हारे पास अपना किरदार होगा दिखाने के लिए, अपनी जो अपना रोल मॉडल होगा दिखाने के लिए, अपनी पॉलिसीज होंगी उसको दिखाने के लिए। जो मूसा अलैहिस्सलाम उसके दरबार में जाके साहिरीन का मुकाबला कर रहे हैं, तो उनको अपनी पॉलिसीज पेश कर रहे हैं, जिसने फिरौनी पॉलिसीज को पलक झपकते खा लिया। तो वो पॉलिसीज आपके पास मौजूद होनी चाहिए, वो निज़ाम की अमली तदाबीर आपके पास मौजूद होनी चाहिए। तो इसीलिए हमने अब ये देखना है कि हमने अगला जो काम है वो किस तरह करना है। तो इसमें हम ये नहीं कर सकते कि हमें जो समझ आई है हमने वो करना है। जैसे मैंने आपसे रिक्वेस्ट की थी कि आप लोग हबीतत अमालुहुम को सर्च करें, क्योंकि ये वो अहम तरीन इस्तिलाह है कुरान पाक की कि जिसके ऊपर अल्लाह ताला फरमाता है जो जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, ये सूरत नंबर 18 है, सूरह साफात, उसकी आयत नंबर सूरह कहफ है, उसकी आयत नंबर 105 है कि अल्लाह ताला फरमाता है फहबितत अमालुहुम फला नुकीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, कि जो
हाबितत अमालुहुम की कैटेगरी के अंदर जो भी अमाल आएंगे वो इतने बेवकूफ़ हैं, वो इतने वैल्यूलेस हैं कि उनको हम मिजान में भी नहीं रखेंगे, कि उनका तो वेट ही नहीं है, उनकी अहमियत ही नहीं है। और अल्लाह ताला कहता है कि देखने वालों को ये लगता है कि उसने बड़े अच्छे काम किए हैं, उसने बहुत ही अच्छा जो ना परफॉर्म किया दुनिया के अंदर, जबकि अल्लाह ताला कहता है उसकी हकीकत ये है कि उसका कोई वैल्यू नहीं, उसका कोई वजन ही नहीं है मीज़ान के अंदर, कि हम उसको मीज़ान में रखने की भी तकलीफ करें, उसका फ़ायदा ही नहीं है। ये मैंने आपके सामने सूरह कहफ की ये 4 आयत भी पेश कर रहा हूँ ताकि आप इसको दोबारा डीपली पढ़ें। अल्लाह ताला फरमाता है, कुल हल नुनब्बिउकुम बिल अखसरीन आमाला, मैं तुम्हें बताऊं कि वो कौन लोग हैं जिनके अमाल सबसे ज्यादा नाकिस या खिसारे वाले हैं। अल्लज़ीना ज़व्वा सअयुहुम फिल हयाति दुनिया व हुम यहसबूना अन्नहुम युहसिनूना सुनआ, कि वो लोग जिनकी सारी जिंदगी की कोशिशें नाकाम हो गई, बर्बाद हो गई, हालांकि वो ये समझ रहे थे कि हम तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला कहता है कि ये वो लोग हैं जो कि आयात अल्लाह की आयात से कुफर करते हैं। उलाइक अल्लज़ीना कफरू बि आयाति रब्बिहिम व लिक़ाइही, और उसके सामने आने का उन्हें पता ही नहीं है कि उसके सामने जाके हमने क्या बात करनी है, क्या दावा पेश करना है। तो उनके अमाल गारित हो जाएंगे, उनके अमाल बर्बाद हो जाएंगे। फला नुकीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, और उनके अमाल की हकीकत ये है कि उनकी कोई वैल्यू नहीं है, उनका कोई वेट नहीं है हमारे मीज़ान के अंदर। तो हमने तो ये भी तकल्लुफ़ नहीं करना कि उन अमाल को अपने मीज़ान में पेश करेंगे, इनका कोई वजन हो सके। तो ये हमने चीज देखनी है कि हमारी जिंदगी के अंदर ऐसे कौन से अमाल हैं कि जो इस कैटेगरी में शामिल हो रहे हैं, खुदा ना खास्ता, और हमने इससे कैसे बचना है। क्योंकि जिंदगी मुझे, आपको, हम सबको एक बार ही मिलनी है, और उसी एक बार की जिंदगी में हमने फैसला करना है कि हमने अपने अमाल को हाबितत अमालुहुम में रखना है या इससे बाहर निकलना है। इससे बाहर कैसे निकल सकते हैं, पहले उसको समझने के लिए जरूरी था कि मैं आपको वो आयात दिखाई कि जिसमें अल्लाह ताला कहता है कि वो आयात से कुफर करते हैं। तो आयात क्या है अल्लाह की, जो हम पढ़ते आ रहे हैं कि यतलु अलैहिम आयात ही, कि अल्लाह ताला की जो आयात तिलावत की जाती हैं, जो मकासद के साथ पेश की जाती हैं, उनको अपनाना है हमने, उनको अपनी जिंदगियों के अंदर शामिल करना है, उनके ऊपर हमने अपनी जिंदगियों की पॉलिसी मेकिंग करनी है। उससे क्या होगा, उससे वो नताइज बरामद होंगे जो कि वो आयात हमें दिखाना चाहती हैं, दिखा रही है कुरान पाक के अंदर। तो उसका तरीका अल्लाह ताला कहता है क्या है, कि तुम ये जो काम, ये जो आयात मैंने आपको दिखाई भी हैं, कि इनको समझो कि तुम्हारे अमाल हाबितत अमालुहुम के जुमरे में नहीं आने चाहिए अगर मोमिन हो तो। उसके लिए मैंने आपके सामने ये निज़ामों की तश्कील के अंदर ये स्लाइड्स भी पेश की थी कि फी सबीलिल्लाह जो अल्लाह का निज़ाम है वो क्या करता है, और फी सबील तागूत का निज़ाम क्या करता है। क्योंकि जब तक हम अपनी पॉलिसीज को अल्लाह के निज़ाम की पॉलिसीज के मुताबिक नहीं करेंगे तो हम तागूत को सपोर्ट करते जाएंगे, विलिंगली या अनविलिंगली, जानने में या अनजाने में, अरादतन या गैर इरादतन। लेकिन वो गलती हमारी होगी, क्योंकि कुरान अगर हमारे पास मौजूद है तो कुरान हमें उन नताइज के साथ जोड़ रहा है। वो नताइज क्या है, हम बार बार ये देखते हैं कि वो नताइज तौहीद है। तौहीद वो वाहिद कुलिया है, वो वाहिद कानून है दुनिया का जो कि मुमताज करता है हर निज़ाम को कुरानी तालीमात के निज़ाम से अलग करके खड़ा कर देता है। जिस निज़ाम के अंदर तौहीद का पहलू मौजूद नहीं है वो बातिल का निज़ाम है। तौहीद में इंसानी आज़ादी भी आती है, तौहीद में रबूबियत आमा भी आता है, तौहीद में इंसानी तकरीम भी आती है। तो ये जो 3 पॉइंट्स हैं ये बहुत अहम है, इंसानी तकरीम, इंसानी आज़ादी और रबूबियत आमा। तो जो निज़ाम ये तीनों चीज़ों को एड्रेस करेगा वो अल्लाह का निज़ाम होगा। और उसमें जब हम अपनी एफर्ट्स पुट इन करेंगे, अपनी माली एफर्ट्स, अपनी वक़्त की एफर्ट, अपनी इल्मी एफर्ट, अपनी शौरी एफर्ट, अपनी जिस किस्म की भी एफर्ट और जिस किस्म के भी हम अपने वसाइल इस्तेमाल करेंगे, वो अल्लाह ताला बताता है कि वो भी हाबितत अमालुहुम से बच सकते हैं। तो उसके लिए हमें इन बुनियादों के ऊपर निज़ाम बनाने की ज़रूरत है। और फिर जब उस निज़ाम के मुताबिक हमारा अपनी ग्रोथ हो जाएगी, हमारा अपना तज़किया हो जाएगा, तो फिर हम किसी और पॉलिसी मेकर के सामने उसको पेश करेंगे कि भाई ये निज़ाम देखो, इसके तहत तुम भी अपना तज़किया कर सकते हो। तो ये तालीमी निज़ाम भी मैंने आपके सामने पेश किया हुआ है, मुआशी निज़ाम भी पेश किया हुआ है कि मुआशी निज़ाम जिसमें हम रह रहे हैं, चाहे वो कैपिटलिज्म का निज़ाम है, चाहे वो सोशलिज्म का निज़ाम है, उनमें भी रबूबियत आमा का इनकार हो रहा है, या उनमें इंसानी तकरीम का इनकार हो रहा है, या उनमें इंसानी आज़ादी का इनकार हो रहा है, या उनमें इन तीनों फैक्टर्स का इनकार हो रहा है। तो इन तीनों में से किसी एक फैक्टर का इनकार भी अगर किसी निज़ाम में हो रहा है तो वो अल्लाह के पेश करदा निज़ाम से हटके है।
تو ہمیں اس چیز سے بہت ضروری ہے بچنا، کیونکہ ہمارے جو اکثر بھائی، اکثر ہمارے بہنیں، اکثر ہمارے جو لوگ ہیں وہ اس سوچ میں چلے جاتے ہیں کہ شاید سوشلزم ایک بہت اچھا نظام ہے کمپیریٹیولی، ٹھیک ہے کمپیریٹیولی اچھا ہوگا، لیکن ہماری ڈیسٹینیشن سوشلزم نہیں ہے، ہماری ڈیسٹینیشن ہے قرآن کی پالیسیز، قرآن کا نظام یا قرآن کی تعلیمات پہ مبنی نظام جو توحید پیش کرے، جس میں یہ تینوں فیکٹر موجود ہوں، ربوبیت عامہ موجود ہو، انسانی تکریم موجود ہو، انسانی آزادی موجود ہو، تو پھر ہماری ایفرٹس جو ہیں وہ فی سبیل اللہ کاؤنٹ ہوں گی، ادروائز ہم بھی طاغوت کو سرو کرتے ہوئے گزر جائیں گے۔ تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم نے کرنا کیا ہے، وہی کام جو ابراہیم علیہ السلام نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنا منہ، اپنی توجہ، اپنا فوکس، اپنی ہر کام کو میں اس ذات کے ساتھ ڈائریکٹ کرنا چاہتا ہوں، اس ذات کی طرف رخ کر کے کرنا چاہتا ہوں، اس کی پالیسیز کو سامنے رکھ کے کرنا چاہتا ہوں، جو فطر السماوات والارض ہے۔ اب یہ بہت ہی بڑا ورڈ ہے فطر کا، کہ فطر اس کو کہتے ہیں کہ جس نے کسی چیز کو بغیر مادے کے پیدا کیا ہو۔ اب دنیا میں کوئی بھی مخلوق ایسی نہیں ہے کہ جو اس میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ہو سکے۔ تخلیق کے اندر انسان بھی تخلیق کرتا ہے، لیکن وہ مادہ موجود ہوتا ہے تو انسان تخلیق کر دیتا ہے۔ انسان بھی مصور ہے، انسان بھی قوی ہے، انسان بھی امین ہے۔ اللہ تعالیٰ کی صفات انسانوں کے لیے ایک رہنمائی پیش کرتی ہے، لیکن فطر ایسی صلاحیت ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو بالکل الگ کر دیا۔ کوئی انسان، کوئی مخلوق فطر ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ کسی چیز کو بغیر مادہ کے پیدا نہیں کر سکتی، یعنی اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی اس کی بنیاد موجود ہوگی تو وہ آگے کسی شیپ میں اس کو ڈھالے گا، تو وہ تخلیق کے زمرے میں آئے گا، فطر کے زمرے میں نہیں آئے گا۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ بتا رہا ہے، اسپیسیفکلی بتا رہا ہے کہ پالیسی میکنگ انسانی ہاتھ کی نہیں ہو سکتی۔ یہ نہ سوچیں کہ انسان بھی بہت باکمال چیز ہے، اس نے بھی کوئی بہت اچھی چیز سوچ سکتا ہے، نو ڈاؤٹ سوچ سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جو پالیسیز وہ دے رہا ہے، کیونکہ وہ فطر السماوات والارض ہے، وہ چیزوں کی اس حقیقت کو بھی جانتا ہے کہ جب یہ چیزیں موجود ہی نہیں تھی، جب ان کا مادہ بھی موجود نہیں تھا، تو اس کی پالیسیز کو فالو کرنا ہمارے لیے سب سے بڑی ذمہ داری اور چیلنج ہے۔ اور یہی چیز کو ابراہیم علیہ السلام نے کہا وما انا من المشرکین، کہ میں مشرکین میں سے نہیں ہوں کہ میں اس پالیسی کے اندر کوئی اور پالیسی مکس کر دوں۔ تو یہ بڑا ایک لطیف نقطہ ہے جو ہمارے ہاں تحریکوں کی ناکامیوں کا سبب بنا ہوا ہے، کہ ہم ہر تعلیم کے اندر یا ہر اسلامی یا قرآن کی جدوجہد کے اندر اپنی مرضی بھی شامل کر دیتے ہیں، چاہے وہ تھوڑی سی کیوں نہ ہو۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ بھی شرک ہو جائے گا۔ تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کیا کرنا ہے، سب سے پہلے اپنا فوکس، اپنے مرکز، اپنی سوچ کا مرکز، اپنی تعلیمات کا مرکز، اپنی پالیسی میکنگ کا مرکز اس رب کریم کی طرف کرنا ہے جو فطر السماوات والارض ہے۔ اس کی وحی کے اندر سے ہم نے ڈھونڈ کے لانی ہے چیزیں کہ اللہ تعالیٰ اس بارے میں کیا فرماتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے پھر تمہاری ایفرٹ کس طرح کی ہونی چاہیے کہ الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ، جو ایمان والے ہوں گے، ٹھیک ہے، جو ہم بننا چاہتے ہیں، جو ہم بننے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ ایفرٹس کریں گے، اور ایفرٹ بھی کوئی نارمل ایفرٹ نہیں ہوگی، اتنی شدید ایفرٹ ہوگی کہ اس میں ان کی زندگی بھی جا سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ قتل کا مطلب صرف یہ نہیں کہ بس ایک ضرب لگائی اور قتل ہو گئے، بلکہ قتل یہ بھی ہے کہ کسی چیز کے پیچھے اس طرح سے ایفرٹ کرتے ہوئے اپنی جان دے دینا، تو وہ بھی قتل ہو جائے گا، انتہائی ایفرٹ جو ہے وہ قتل کے زمرے میں آئے گی۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے جو مومنین ہیں، جو ایمان والے ہیں، وہ اللہ کی طرف سے پیش کرتا جو مقاصد ہیں فی سبیل اللہ، توحید کی بنیاد کے اوپر جو کام ہو رہا ہے، جو لنگر کھل رہے ہیں، جو خیراتی ادارے بن رہے ہیں، جو ہسپتال بن رہے ہیں، جو اسکول بن رہے ہیں، جو اسکل سینٹر بن رہے ہیں، وہ ناکافی ہیں، کیونکہ وہ صرف جسمانی تربیت کر رہے ہیں۔ ہم نے کیا دیکھا کہ ام موسیٰ وہ ہے جو نظریاتی تربیت بھی کرتی ہے جسمانی تربیت کے ساتھ، جو شعوری تربیت بھی کرتی ہے، جو اس کو اس نظام کے متبادل نظام کے لیے تیار بھی کرتی ہے۔ تو تب وہ عورت، تب وہ خاتون، تب وہ ماں ام موسیٰ ہوگی جب وہ اپنے بچے کو نظریاتی اور شعوری طور پر بھی تیار کرے، جسمانی طور پر تیار کرنے کے ساتھ ساتھ۔ اور وہی آرگنائزیشن بھی ام موسیٰ کی سنت پہ عمل کریں گے یا ان کے طریقہ کار کی پیروی کرے گی، اور قوم وہی قوم جو ام موسیٰ کی پیروی کرے گی، وہ لوگ ہوں گے جو اسی طرح اپنے ممبران کی، اپنے اقوام کے افراد کی اسی طرح جسمانی بھی، نظریاتی بھی اور شعوری تربیت کریں، کہ انہیں پتہ چل جائے کہ نظام کیسے بنتے ہیں، نظام کیسے کھڑے ہوتے ہیں، نظاموں کو کیسے بدلا جاتا ہے، اور ہمارا اس کے اندر کیا کردار ہے کہ ہم نے سب سے پہلے اپنا تزکیہ کرنا ہے۔ اگر ہم نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ پھر کیا ہوگا کہ والذین کفروا، جو لوگ ان چیزوں سے دور رہتے ہیں، انکار کر دیتے ہیں، کفر کرتے ہیں، ان کی جو کوششیں ہوتی ہیں نا کہ قتل، انتہائی ایفرٹس وہ بھی کر رہے ہیں، لیکن وہ کیا کرتے ہیں، وہ فی سبیل الطاغوت ہو جاتی ہیں ان کی ایفرٹس، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے طاغوت کی طرف جانا ہے
یا ہم نے اللہ کی طرف جانا ہے، تو اس کے لیے میں آپ کے سامنے یہ 3 نظام پیش کر چکا ہوں ابتدائی طور پر کہ ہمیں اس نظام کو اپنی آرگنائزیشن کے اندر ڈیولپ کرنا ہوگا۔ اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ہمیں 2 ایسے سیکٹر بنانے ہوں گے جہاں پہ ہم جسمانی ضروریات بھی پوری کریں، یعنی فائنینشیل مینس بھی پورا کریں، لوگوں کو یہ بھی سکھائیں کہ انہیں فائنینشیل مینس کیسے پورے کرنے ہیں، اور ان کی نظریاتی اور شعوری تربیت بھی ہو، یعنی تعلیم و تربیت جو ہم پڑھتے آ رہے ہیں سمجھتے آ رہے ہیں وہ بھی موجود ہونی چاہیے، اور ان کی اکنامکس کی بھی امپروومنٹ، اس کی بھی بہتری کا وہاں پہ میکانزم موجود ہونا چاہیے۔ تو یہ جو 2 عملی تقاضے اب ہمارے سامنے قرآن مجید رکھ رہے ہیں کہ جو بھی ماں، جو بھی خاتون، جو بھی تنظیم موسیٰ بننا چاہتی ہے، ان کی طرح فرعون کے یا فرعونی معاشروں کے اندر تبدیلی پیدا کرنا چاہتی ہے، انسان کو آزادی دلانا چاہتی ہے، انسان کو مقصد اور پروڈکٹیو لائف گزروانا چاہتی ہے، اس کو یہ 3 کام، اس کو یہ 2 کام کرنے ہوں گے۔ ایک، اس کو اپنی ایجوکیشن کے اندر وہ نظریاتی اور شعوری تربیت ڈالنی ہوگی، اور دوسرا اپنے اکنامک ماڈل کے اندر ان کو طاقتور بنانے کی یا ان کو باوسائل بنانے کی ان کے لیے حکمت عملی تیار کرنی ہوگی۔ تو ہمارا مقصد یہ کہ ہم اس ادارے کے اندر شروع میں تو ان 2 ڈپارٹمنٹس کے اوپر فوکس کریں جو انتہائی ضروری ہیں، جس سے ہماری وہ جو رضاعت کی شرط ہے وہ پوری ہو کہ جسمانی گروتھ اور نظریاتی گروتھ، یہ ہماری جو ہے 2 شرائط پوری ہوں، اور جو بھی ہمارے ساتھ لوگ جڑے ان کو ہم سب سے پہلے نظریاتی اور شعوری گروتھ سے گزار کے اور اس کے ساتھ جسمانی گروتھ کے ساتھ ان کو اٹیچ کریں، اور تاکہ وہ جو معاشرے کے تھپیڑے پڑ رہے ہیں، ہمیں جس دریا کے اندر ہم معاشرے کے اندر غوطے کھا رہے ہیں، ہمیں اس میں تیرنا آ جائے اور ہم وہاں پہ اپنے معاشروں میں اپنا کوئی مقام حاصل کر سکیں، اور چاہے وہ فرعونی نظام ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ تابوتی نظام ہی کیوں نہ ہو، لیکن ہم اس میں اپنے آپ کو ایک ہائی لائٹ کر سکیں ایک بہتر انسان کی صورت میں، ایک بہتر جماعت کی صورت میں، تاکہ ہم فساد کی بجائے اصلاح کی طرف جائیں، اور آہستہ آہستہ لوگوں کو ان پالیسیز کے ساتھ متعارف کروائیں، اپنی مثال پیش کر کے کہ ہم نے یہ اچیو کیا، یا ہم نے اپنی انفرادی اور اجتماعی کوششوں کے ساتھ یہ سسٹم کھڑا کیا ہے، تو آپ لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ تو اس کے سلسلے میں آپ لوگوں سے اب نیکسٹ ویک میں رابطے شروع کر دوں گا، میں بھی اور زریز بھی، اور انشاءاللہ اپریل میں ہم پلان کر رہے ہیں چھوٹے میٹ اپس کا بھی، تاکہ ہم فردن ملاقات بھی کریں اور بیٹھ کے ہم چیزوں کو ڈیٹیل میں ڈسکس کریں۔ تو یہ ہماری طرف سے ساری چیزیں آلریڈی پلاننگ میں شامل ہیں۔ تو اس میں آپ لوگ مزید کوئی کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں، کوئی سجیشن دینا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ ضرور دیں۔